إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي محترم ناظرین کرام حقوق رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم یہ دلچسپ سلسلہ میں آج پھر لے کر حاضر ہوا ہوں اور مجھے امید ہے کہ آپ پورے لگن کے ساتھ پورے شوق اور جذبے کے ساتھ آپ اس سیریز کے ساتھ جڑ گئے ہوں گے آپ نے پچھلے دروس بھی سنے ہوں گے اور آپ کو اگلے درسوں کے سننے کی چاہت بھی ہوگی تو آئیے آج بھی میں اس نشست میں آپ کا استقبال کرتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج ہمارا موضوع ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دوسرا حق ہے ہم پر پچھلے درسوں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلا حق جو ہم امتیوں پر ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا ہے آپ کو نبی آخر الزماں ماننا ہے ایمان لانے کے بعد جو دوسرا حق ہمارے اوپر عائد ہوتا ہے وہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت فرما برداری اور آپ کی پیروی اللہ رب العالمین نے اسی بات کا حکم قرآن میں دیا ہے سورہ حشر کی آیت نمبر 7 پڑھی اللہ فرماتا ہے وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ دیں اسے لے لو اور جس سے روک دیں اس سے رک جاؤ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی یہ ہم سب کے لیے ایک تو نبی کا حق ہے ہمارے اوپر دوسرے یہی وہ راستہ ہے جو نجات کا راستہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی مثال کہ ہمیں نجات کیسے مل سکتی ہے آپ نے ایک مثال دے کر سمجھایا جس کا ذکر صحیح بخاری کتاب الرقاق کے اندر کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مثلی ومثل ما بعثني الله به كمثل رجل اتى قوما کہ میری مثال اور اس امانت کی مثال ایسی ہے جس کے ساتھ میں بھیجا گیا ہوں جیسے وہ آدمی جو کسی قوم کے پاس آیا اور اسے کہے انی رأیت الجیش بعینی کہ میں نے ایک لشکر دیکھا ہے اپنی دونوں آنکھوں سے وإني أنا النذير العريان اور میں بالکل کھلے طور سے آپ کو ڈرا رہا ہوں کہ اپنی نجات کا سامان کر لو النجا اپنی نجات کا سامان کر لو تو ایک گروہ سنتا ہے ایک جماعت سنتی ہے اور وہ اپنے ساز و سامان کے ساتھ اس جگہ کو چھوڑ کر اپنے پناہ گاہ کی طرف چلی جاتی ہے کہیں اور منتقل ہو جاتی ہے فنجو وہ جماعت نجات پا جاتی ہے اور ایک دوسری جماعت ہے جو کہتی ہے سب جھوٹ ہے ہم نہیں مانتے تو وہ لوگ اپنی نجات کا کوئی سامان نہیں کرتے بے فکر ہو کر سو رہے ہوتے ہیں فَصَبَّحَهُمُ الْجَيْشِ عَلَى الصَّبَاحِ یہ لشکر آ پہنچتا ہے فَاجْتَاحَهُمْ اور انہیں نیست و نابود کر دیتا ہے انہیں تہو بالا کر دیتا ہے اور اس طرح سے وہ پسپا اور مغلوب ہو جاتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں فذلک مثلی یہی میری مثال ہے اور اس انسان کی جو میرے پیغام کو سنے اور اس کو مان لے پیروی کر لے اور نجات پا جائے اور اس انسان کی جو میری بات سنے میرے پیغام کو سنے لیکن میری نہ مانے مجھے جھٹلا دے حق بات تسلیم نہ کرے اپنے ہلاکت کا وہ سامان کر رہا ہے
نبی صلی اللہ علیہ وسلم گویا کھلم کھلا ڈرانے والے ہیں، آپ نبی برحق ہیں کہ میری پیروی کرو، میری اطاعت کرو، اسی میں تمہاری نجات ہے، اسی میں تمہارے لیے سرخروئی ہے یہاں بھی اور انشاءاللہ وہاں بھی. اس لیے کہ اگر ہم نبی کی پیروی نہیں کرتے تو ہم اللہ کی بھی پیروی نہیں کر سکتے ہیں. اللہ رب العالمین نے قرآن میں فرمایا ہے کہ اگر رسول کی پیروی نہ ہو تو عمل باطل ہو جاتے ہیں. اللہ رب العالمین سورہ محمد میں ارشاد فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم، اے ایمان لانے والو اللہ کی اطاعت کرو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتے ہوئے زندگی گزارو اور اپنے عملوں کو برباد نہ کرو، اپنے عمل برباد نہ کرو. کیا مطلب ہے؟ یعنی جس طرح ایک انسان اللہ کی اگر نہیں مانتا تو اس کا عمل برباد، ایسے ہی رسول اللہ کی اگر وہ نہیں مانے گا تو اس کا عمل برباد ہو جائے گا. آئیے اس کو ایک مثال سے سمجھتے ہیں. میں یہ بتانے کے لیے مثال دے رہا ہوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کے بغیر نجات ممکن نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع، آپ کی پیروی ہر حال میں واجب اور فرض ہے. صحیح بخاری کتاب النکاح کی روایت ہے، صحیح بخاری کتاب النکاح کے اندر یہ روایت موجود ہے 5063 نمبر کی حدیث، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعض بیویوں کے پاس صحابہ کرام کا ایک گروپ آیا جس میں 3 صحابہ کرام تھے. یہ پوچھنے کے لیے آئے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں رہتے ہوئے، گھریلو زندگی جیتے ہوئے آپ کیا کرتے ہیں، آپ کے اعمال کیا ہیں، تاکہ ہمیں پتہ چلے ہم بھی انجام دیں اور اللہ کی جنت پا جائیں. اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے ان کو بتلایا جو آپ بتا سکتی تھیں آپ نے بتایا. حدیث کے الفاظ ہیں، کأنہم تقالوها، صحابہ نے محسوس کیا کہ یہ عمل ہمارے لیے تو بہت کم ہے، اس لیے کہ ہم گنہگار ہیں اور ہمارے نبی تو بخشے بخشائے. نبی بخشے بخشائے ہونے کے باوجود وہ رمضان کے روزے تو رکھتے ہی ہیں، اس کے علاوہ ہر ہفتے سوموار اور جمعرات کا روزہ رکھتے ہیں. گھر میں آئے، اما عائشہ کے بتانے کے مطابق اگر کھانا نہیں ہے تو کہتے ہیں چلو آج بھی روزہ رکھ لیتا ہوں، اتنے نفلی روزے. اسی طرح آپ 5 وقتہ نماز پڑھتے ہیں، پڑھاتے ہیں، اور آپ رات میں بھی 3 پہر اٹھ کر کے اللہ کا گن گاتے ہیں، تہجد پڑھتے ہیں، اور اتنا لمبا قیمت پوچھئے اس کے قیام کے بارے میں، کتنا خوبصورت. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں مت پوچھئے رکوع اور سجود کے بارے میں کتنا خوبصورت، کتنے لمبے رکوع، کتنے لمبے سجدے، کتنی حسین و جمیل نماز ہوتی تھی آپ کی، آپ کے پیروں میں ورم آ جاتا تھا اتنا لمبا قیام. صحابہ کہنے لگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو بخشے بخشائے ہیں، اگر وہ رات کے 3 پہر اٹھ کر کے اللہ کو اتنا یاد کرتے، نماز میں پڑھتے ہیں، ہم گنہگاروں کے لیے جنت میں جانے کی خاطر اس سے زیادہ عمل کی ضرورت ہے، یہ تو ہمارے لیے کم ہے جو نبی کر رہے ہیں، ہمیں اور زیادہ کرنا چاہیے. تو ایک صحابی رسول نے کہا کہ ہم انا اصوم الدہر ولا افطر، ہم آج سے زمانے بھر کا روزہ رکھیں گے، توڑیں گے نہیں، مطلب کنٹینیو روزے، سنیچر کو بھی، اتوار کو بھی، سوموار کو بھی، منگل کو بھی، بدھ کو بھی، جمعرات کو بھی، جمعہ کو بھی، کنٹینیو، یعنی دن بھر روزہ رکھیں گے، شام کو افطار کریں گے، لیکن کوئی دن گیپ نہیں کریں گے، وداؤٹ گیپ. اللہ اکبر، کتنے نیک جذبے کے تھے وہ لوگ. لیکن آئیے ہم سناتے ہیں آپ کو کہ دوسرے صحابی رسول نے کیا ارادہ کیا. دوسرے نے عہد و پیمان کیا، انا اصلی اللیل ابدا، میں رات بھر نماز پڑھوں گا، آئی ول پرے آل دا نائٹ کنٹینیو، میں لگاتار پوری رات نماز پڑھوں گا. نبی اگر ہمارے 1/3 نائٹ جاگتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، اللہ کی عبادت کرتے ہیں، تو ہم سب کو تو اور زیادہ کرنا چاہیے، اس لیے میں پوری رات نماز میں گزاروں گا. اور تیسرے صحابی رسول کہتے ہیں انا اعتزل النساء فلا تزوج ابدا، کہ میں شادی ہی نہیں کروں گا، میں بیوی بچوں کے جھمیلے میں نہیں جاؤں گا، میں دور رہوں گا اس سے، تاکہ اللہ کی عبادت کر سکوں اور اللہ کی جنت پا سکوں. ناظرین کرام، میں آپ سے پوچھتا ہوں، بتائیے کیا صحابہ اپنے جذبات میں نیک تھے یا نہیں؟ یہ عہد و پیمان جو انہوں نے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے پاس کیے،
کیا ان کے ارادے، ان کی نیتیں سچی اور نیک تھیں یا نہیں؟ یقیناً. لیکن کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپروول دیا؟ آئیے آگے سنتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم شام کو گھر آتے ہیں. اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پورا واقعہ بیان فرماتی ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ان کا حلیہ پتہ کر لیتے ہیں، ان کی پہچان کر لیتے ہیں، تو ان کے پاس جاتے ہیں، ان کو جمع کرتے ہیں اور کہتے ہیں انتم الذین قلتم کذا وکذا، اے میرے صحابہ بتاؤ کہ آپ ہی نے ایسا اور ایسا عہد و پیمان کیا ہے. کہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ بخشے بخشائے ہیں، مغفور ہیں، پھر بھی آپ اتنا زیادہ کرتے ہیں کہ فرض نمازوں کے علاوہ تہجد کی نماز اور فرض روزوں کے علاوہ نفلی روزے، سوموار، جمعرات، اس کے علاوہ بھی. تو ہم لوگ تو گنہگار ہیں، اگر ہمیں جنت میں جانا ہے تو اور زیادہ کرنا چاہیے. بس اسی جذبے سے ایسا اللہ کے رسول نے کیا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں سنو، اما واللہ انی لا اخشاکم للہ واتقاکم لہ، اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں میں تم میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا بندہ ہوں، اللہ کی خشیت رکھنے والا ہوں. لیکن میرا کام کیا ہے، میں کیا کرتا ہوں؟ ولکنی اصوم و افطر، لیکن میں نفلی روزے جب رکھتا ہوں تو رکھتا بھی ہوں، توڑتا بھی ہوں، کنٹینیو نہیں. واصلی وارقد، میں نماز تو پڑھتا ہوں یقیناً رات میں، لیکن تیسرے پہر میں اٹھ کر، باقی سوتا ہوں میں. میں سوتا ہوں، اپنے جسم کا حق بھی دیتا ہوں اور رات میں اللہ کا حق بھی نہیں بھولتا، رات کے تیسرے پہر میں اٹھ کے نماز پڑھتا ہوں. واتزوج النساء، اور میں نے شادیاں کر رکھی ہیں، دیکھ لو، خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میری پہلی بیوی تھی، اس کے بعد بھی اللہ نے مجھے اجازت دی. سودا رضی اللہ عنہ ہے، عائشہ ہیں، صفیہ ہیں، حفصہ ہیں، میمونہ ہیں، جویریہ ہیں، ام سلمہ ہیں، ام حبیبہ ہیں، دیکھو کتنی بیوی ہیں میرے پاس. اللہ نے مجھے اسپیشل پرمیشن دی ہے، میں ان کے حقوق ادا کرتا ہوں، میں شادی شدہ زندگی گزار رہا ہوں، بیوی بچوں کے تقاضے پورا کر رہا ہوں، یہ میری سنت ہے. اب اگر میں تمہیں سب سے زیادہ اللہ کو پہچانتا اور اسے ڈرتا ہوں اور میں ایسا کر رہا ہوں جنت میں جانے کے لیے، تو میرے صحابہ آپ کو بھی میرے پیچھے چلنا چاہیے، میری پیروی کرنا چاہیے، آپ میرے آگے آگے دوڑ رہے ہو. اور سن لو، اگر میرے آگے دوڑو گے تو جنت کی راہ بھٹک جاؤ گے، پگڈنڈیوں پر چلے جاؤ گے جو کسی ہلاکت کی کھائی اور خندق کی طرف لے جائیں گے. آؤ، اگر جنت میں جانا ہے تو اپنے نبی کی پیروی کرو، اپنے نبی کے پیچھے پیچھے چلو. نہ تو تمہیں رات بھر نماز پڑھنے کی ضرورت ہے جاگ کر، نہ تمہیں زندگی بھر روزے رکھنے کی ضرورت ہے کنٹینیو، اور نہ یہ زحمت مول لینے کی ضرورت ہے کہ تم اپنے آپ کو جوان ہو کر بھی، صاحب حیثیت ہو کر بھی شادی نہ کرو. نہیں، تمہارے نبی کی سنت شادی کرنا ہے، اس لیے شادی کے بندھن سے اپنے آپ کو جوڑو. تمہارے نبی کی سنت ہے رات میں سونا اور صبح کو تیسرے پہر میں اٹھ کر کے اللہ کی عبادت کرنا، اپنے آپ کو نبی کی سنت سے جوڑو. تمہارے نبی کی سنت ہے نفلی روزے رکھنا اور توڑنا بھی، اس لیے ڈسکنٹینیو کیا کرو، کنٹینیو نفلی روزے مت رکھو، یہ نبی کی سنت ہے. فمن رغب عن سنتی فلیس منی، آپ نے یہ بھی کہا یہ میری سنت ہے، جو میری سنت سے ادھر ادھر منہ موڑے گا، ادھر ادھر جائے گا، فلیس منی، مجھ میں سے نہیں ہے. اس کا عمل ناقابل قبول، اللہ تعالیٰ نہیں قبول کرے گا اس کو. یہ ہے اتباع سنت، یہ ہے اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اہمیت، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کیے بغیر، آپ کی پیروی کیے بغیر ہمارے اعمال اکارت، ہمارے اعمال برباد ہو جائیں گے اور ہم اس کا کوئی صلہ نہیں ملے گا. ہماری نیتیں خواہ کتنی ہی نیک ہوں، ہماری نیتیں کتنی ہی خالص ہوں، لیکن اگر سنت رسول سے ہم ہٹے تو ہمارا عمل ناقابل قبول. لیکن ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ آخر آپ کی اطاعت واجب کیوں، اس کے پیچھے کیا راز کار فرمائیں؟ اگر آپ قرآن کا مطالعہ کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے من سے کوئی کام نہیں کرتے، دین کی کوئی بات آپ نہیں بولتے اپنی مرضی سے، آپ تو وہی کچھ کہتے ہیں جو اللہ تعالیٰ آپ کو وہی بھیجتا ہے. اللہ نے قرآن میں فرمایا، آپ پڑھیے سورہ نجم، ابتدائی آیات میں ہے، اللہ نے فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وما ينطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا، یہ نبی اپنی مرضی سے کچھ نہیں بولتا، یہ تو وہی کہتا ہے جو رب کی طرف سے وحی اترتی ہے. جب معاملہ یہ ہے
کہ یہ اپنی مرضی سے کچھ نہیں کہتا اور کچھ نہیں کرتا، تو اگر ہمیں اللہ کی اطاعت کرنی ہے تو ہمیں اس کی بات ماننی ہوگی۔ گویا دوسرے لفظوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اللہ کی اطاعت ہے اور قرآن نے اسے کہا ہے۔ آپ سورہ نساء سورۃ نمبر 4 کی آیت نمبر 80 پڑھیے، اللہ فرماتا ہے وَمَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ، کہ جو کوئی رسول کی بات مانے گا، رسول کی پیروی کرے گا، اطاعت کرے گا، فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ، اس نے اللہ کی اطاعت کر لی یقیناً۔ تو اس طرح سے گویا اللہ کی اطاعت ہو ہی نہیں سکتی ہے جب تک رسول اللہ کی اطاعت اور پیروی نہ ہو۔ جب معاملہ یہ ہے تو پھر آخر ہم اطاعت رسول سے دور کیوں ہیں؟ آج ہم نماز میں دیکھیں تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ نماز ہماری رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ہو، روزہ اس کے بارے میں ہم سوچتے ہیں کہ نبی کے طریقے پر ہو، حج، زکوٰۃ اور اس طرح کی چیزیں، لیکن سچ یہ ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی زندگی کے تمام شعبہ جات میں ہونی چاہیے۔ ہماری گھریلو زندگی ہو، سماجی زندگی ہو، سیاسی زندگی ہو، معاشرتی زندگی ہو، جس بھی فیلڈ میں، تجارتی لائف ہو، ہمیں دیکھنا ہے کہ کیا واقعی ہم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ہیں یا نہیں ہیں۔ اس لیے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرنے پر ہم اللہ کی سزا کے مستحق ہو سکتے ہیں۔ صحیح مسلم کی روایت ہے، صحیح مسلم کتاب الاشربہ باب و آداب الطعام و شراب میں یہ بات موجود ہے کہ ایک بار نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا ایک آدمی کو کھا رہا ہے، لیکن بائیں ہاتھ سے کھا رہا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کہا کہ بھائی دائیں ہاتھ سے کھائیے، آپ کا دائیں ہاتھ صحیح سالم ہے۔ لیکن اس نے مارے غرور کے کہا لا استطیع، آئی کین ناٹ ڈو، میں ایسا نہیں کر سکتا۔ حالانکہ اس کا ہاتھ دایاں بایاں دونوں صحیح سالم، وہ دائیں سے بھی کھانا چاہے بالکل آرام سے کھا سکتا ہے، لیکن مارے غرور کے اس نے بات نہیں مانی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے ایک جملہ نکل گیا لا استطعت، کہ اللہ کرے تم ایسا نہ کر سکو، اللہ کرے تم ایسا نہ کر سکو۔ صحابی رسول کہتے ہیں راوی حدیث کہ دنیا نے دیکھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بد دعا اس کو لگ گئی، اور زندگی بھر وہ اپنا دہنا ہاتھ اپنے منہ تک نہیں لے جا سکا۔ یہ ہے اس دنیا کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نافرمانی کی سزا۔ اور میرے بھائیو، آپ نے غزوہ احد کا تذکرہ سنا ہے، امام بخاری نے اس کا ذکر اپنی صحیح بخاری میں کیا ہے، کتاب المغازی باب و غزوۃ احد۔ واقعہ یہ ہے کہ غزوہ احد میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے مجاہدین جب گئے تو سامنے غزوہ احد ہے بغل میں، اور اس سے پہلے ایک چھوٹی پہاڑی تھی جس کے بغل میں ایک وادی تھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو صف آرائی کی تو آپ نے چھوٹی پہاڑی پر، کیونکہ وہ آپ کی پشت میں پڑ رہی تھی آپ کے پیٹ کی طرف، تو آپ نے وہاں 40 تیر اندازوں کا ایک جتھا آپ نے وہاں متعین فرما دیا، اور ان کا امیر بنایا تھا حضرت عبداللہ بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، اور کہا تھا کہ آپ لوگ یہاں پر رہیں، نہ ہٹیں جب تک ہماری طرف سے کوئی قاصد نہ آئے، ہم چاہے جنگ جیتیں یا ہاریں، کسی بھی حال میں آپ کو یہ جگہ نہیں چھوڑنی ہے، اس پہاڑی پہ قائم رہنا ہے۔ عبداللہ بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ٹھیک ہے، ہم رہیں گے یہاں پہ۔ اس کے بعد جب غزوہ شروع ہوا، جنگ شروع ہوئی، کچھ ہی دیر میں اللہ رب العالمین نے مسلمانوں کو فتح نصیب فرما دی۔ پہاڑی پر موجود لوگوں نے دیکھا کہ ہمارے ساتھی لوگ، اسلام کے ماننے والے، جنگ جیت چکے ہیں، مال غنیمت سمیٹنے میں مصروف ہیں، تو کہنے لگے کہ عبداللہ ہم لوگوں کو بھی چلنا چاہیے، سارے لوگ مال غنیمت سمیٹ رہے ہیں، کافر پسپا ہو گئے ہیں، ہار گئے، مسلمانوں کو اللہ نے فتح نصیب فرمائی، چلیے اب کیوں یہاں پہ کھڑے ہیں؟ لیکن عبداللہ بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یاد دلایا کہ دیکھو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ ہم ہاریں یا جیتیں، غالب ہوں یا مغلوب، کسی بھی حال میں آپ کو یہاں سے نہیں ہٹنا ہے، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، ہم کیسے یہاں سے جا سکتے ہیں؟ لیکن
لوگ مصر ہو گئے کہ نہیں اب یہاں ٹھہر کر کیا فائدہ، چلو ہم بھی اپنے بھائیوں کی مدد کرتے ہیں، مال غنیمت سمیٹتے ہیں۔ اکثر لوگ پہاڑی چھوڑ کر چلے گئے، عبداللہ بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے دو چار ساتھیوں کے ساتھ وہاں پر بچے۔ ہوا کیا، تھوڑی دیر کے بعد ایسا ہوا کہ کفار کے لشکر کے جو سردار تھے، جنرل تھے، خالد بن ولید تھے، جو اس وقت اسلام نہیں لائے تھے رضی اللہ عنہ واردہ، بعد میں اسلام لائے۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اس وقت کفر کے سرغنہ تھے، ان کی فوج میں تھے، وہ احد پہاڑ کے پیچھے سے اپنی کمک لے کر روانہ ہوئے اور یہ پورا پہاڑ کراس کرتے ہوئے وادی میں اترے اور وہاں سے چلتے ہوئے آئے اور آ کر اسی پہاڑی کے پاس یہ راستہ نکلتا تھا، یہاں پہ دیکھا دو چار لوگ ہیں، انہوں نے مقابلہ کیا۔ خالد بن ولید کے ساتھ پوری فوج، ایک کمک ہے، اور یہاں عبداللہ بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ دو چار ساتھی، انہوں نے تیر اندازی کی، مقابلہ کیا، لیکن شہید ہو گئے کیونکہ سارے لوگ پہاڑی چھوڑ کر مال غنیمت سمیٹنے کے لیے چلے گئے تھے، پسپائی ہو گئی۔ یہاں ہوا یہ کہ ان کو شہید کرنے کے بعد خالد بن ولید اپنے کمک کے ساتھ مسلمانوں پر پیچھے سے آ پڑے، پیچھے سے حملہ بول دیا انہوں نے، اور دیکھتے ہی دیکھتے جیتی ہوئی جنگ شکست میں تبدیل ہو گئی، غالب لوگ مغلوب ہوتے ہوئے نظر آئے۔ اللہ اکبر۔ میرے بھائیوں، میں آپ سے پوچھتا ہوں، محترم ناظرین ذرا بتائیے کہ آخر کیا وجہ پڑی، کیا ریزن تھا جیتی ہوئی جنگ ہار میں تبدیل ہوتے ہوئے نظر آئی؟ اگر آپ غور کریں گے تو آپ کو یہی ملے گا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک قول کی نافرمانی صحابہ نے کی تو انہیں اس طرح رسوائی کا سامنا ہوا، فوراً رزلٹ انہوں نے اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا کہ جب وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے کے مطابق پہاڑی پر نہیں جمے، جگہ چھوڑ کر چلے آئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت کے بغیر، تو جہاں پر غلبہ تھا وہاں شکست مل رہی۔ لیکن صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین، جنہوں نے وہ پہاڑی چھوڑی تھی، وہ اپنے اس فعل پر نادم ہوئے، شرمندہ ہوئے، انہوں نے اللہ سے توبہ کی تو اللہ رب العالمین نے انہیں معاف فرما دیا۔ آپ اندازہ کیجئے، اللہ رب العالمین اسی دنیا میں اپنے نبی کی نافرمانی کی سزا دے سکتا ہے، وہ تو صحابہ تھے، اتنی بڑی ہستیاں تھیں، اگر وہ نبی کے کسی قول اور فعل کی نافرمانی پر سزا پا سکتے ہیں تو ہم اور آپ آخر بتائیے کس درجے میں ہیں، ہماری معافی کیسے ہو سکتی ہے؟ لیکن آئے دن ہم شادی بیاہ کا معاملہ ہو، نبی کی سنت کے خلاف ورزی کر رہے ہیں، ہماری تجارت اور بزنس کا معاملہ ہو، ڈیل کرتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت کے خلاف ورزی ہو رہی ہے، ہمارے اور دوسرے معاملات ہم اس میں بہت کچے نکلے ہیں، وہاں پر ہم نبی کی سنت کو نہیں ڈھونڈتے، نہیں تلاش کرتے، حالانکہ نبی نے زندگی کی تمام شعبہ جات کے اندر آپ نے ہمارے لیے مثال قائم کی ہے، آپ ہمارے لیے ایک اچھے قائد ہیں، ایک مثالی شوہر ہیں، ایک مثالی باپ ہیں، آپ ایک اچھے اور مثالی قائد ہیں، ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت کو تسلیم کرتے ہوئے آپ کی اطاعت اور پیروی کرنی چاہیے، اسی میں ہمارے لیے نجات ہے دنیا میں بھی اور اللہ نے چاہا تو آخرت میں بھی، بلکہ بہت بڑی بشارت ہے، جو لوگ اللہ کے رسول کی سنت کی پیروی کرتے ہوئے اس دنیا سے جائیں گے اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں ان کے لیے بشارت رکھی ہے کہ صحابی رسول آتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں جب بھی تڑپتا ہوں آپ کو دیکھنے کے لیے چلا آتا ہوں، اپنے گھر سے دکان سے نکل کر آپ کو دیکھ لیتا ہوں، لیکن سوچتا ہوں کہ ایک دن ہماری وفات ہو جائے گی اور آپ بھی اس دنیا سے چلے جائیں گے، تو جنت میں آپ ہوں گے، انبیاء کے مقام پر ہوں گے، میں گیا بھی جنت میں تو آپ کا ادنا سا صحابی عام جنت میں رہوں گا، اگر آپ کو دیکھنا چاہوں تو دیکھ سکتا ہوں یا نہیں؟ نبی انتظار کر رہے ہیں، کوئی جواب نہیں، اللہ تعالیٰ سورہ نساء کی آیت نمبر 59 بھیجتا ہے، لے کر کے آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جبریل کہتے ہیں کہ اے نبی، آپ اپنے صحابی کو، اپنے ساتھی کو یہ آیت سنا دیجیے۔ وہ آیت کیا ہے؟ اس آیت میں اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ جو کوئی اللہ کی اطاعت کرے گا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے گا، اللہ رب و قیامت کے دن
ان لوگوں کے ساتھ ہوگا جن پر اللہ نے انعام فرمایا ہے، نبیوں کے ساتھ، صدیقین کے ساتھ، شہداء کے ساتھ، صالحین کے ساتھ، نیک لوگوں کے ساتھ۔ اللہ اکبر۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کی آیت سناتے ہیں، ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا۔ کتنی بڑی بشارت ہے، اللہ تعالی ہم سب کو اپنے نبی کی سچی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وقت ہو گیا ہے، اجازت چاہتا ہوں، اگلے درس میں پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔